ने मुझे कभी उफ तक नहीं कहा और ना ही कभी ये कहा कि आज तुमने ये क्यों किया और ये क्यों नहीं किया। माशाअल्लाह, सरकार की बारगाह में 10 साल रहे, ऐसा कभी भी नहीं हो सकता कि बंदा किसी के पास रहे काम काज के लिए, बंदा गुस्से ना हो। कभी छोटे मोटे मामलात हो जाते हैं, कभी ज़िंदगी में ऊंच नीच हो जाती है, पर वो कहते हैं सरकार ने कभी मुझे डांटा नहीं, कभी उफ नहीं कहा। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जिस तरह हमसे प्यार करते थे, सरकार का अखलाक उन्हीं का अखलाक था। तो इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। इसी सवाल का दूसरा हिस्सा हम टीम मोहम्मदी सैफ़ी से पूछते हैं कि आप भी सरकार के अखलाक के मुतल्लक़ कोई एक वाक़या सुना दें ताकि सवालों की नौयत बराबर रहे। एक वाक़या सुना गया कि ये भी वाक़या कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने सहाबा कराम के साथ इस सफ़र में जा रहे थे। आपको थकावट हुई और आप एक दरख्त के नीचे बैठ गए और एक काफिर आया और वो नंगी तलवार लहराता हुआ जब नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आया तो कहने लगा, मुझसे तुमको कौन बचाएगा? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े इत्मीनान से जवाब दिया, अल्लाह। फिर उसने सवाल किया कि अल्लाह कैसे बचाएगा? तलवार मेरे पास है और आप कह रहे हैं अल्लाह बचाएगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया हुआ है। जब आपने इतनी बात कही तो उसके हाथ से तलवार नीचे गिर गई। जब तलवार नीचे गिरी तो तलवार नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उठा ली। फिर आपने पूछा, अब तुमको मुझसे कौन बचाएगा? वो कहने लगा, मुझे तो कोई भी नहीं बचाएगा। तो फिर नबी करीम अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमको वही रब बचाएगा जिस रब ने मुझे बचाया है। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, जवाब दुरुस्त है। 3 नंबर इनको दिए जाते हैं। यानी ये बड़ी बात होती है, सरकार के खिलाफ का वाक़या, कोई कत्ल करने लगे तो बंदा उसको माफ़ कर दे। वो तो तलवार सोंध के खड़ा था, सरकार ने माफ़ फरमा दिया। ये करीमाना सरकार का अखलाक था। इनको भी 3 नंबर दिए जाते हैं। फिर सवाल है हमारी टीम परवाज़ से, कोई ऐसा वाक़या बयान फरमाएं कि जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ मिलकर काम किया हो। जब नजर खंदक खोदी जा रही थी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा किराम के साथ मिलकर ये वाक़या किसी साथ मिलकर एक खंदक खोदी थी। ये मिलकर सवाल के मुताबिक तो जवाब हो गया, लेकिन किताब में यहाँ पे कोई और वाक़या भी लिखा हुआ है, लेकिन इनका जवाब हम दुरुस्त मानते हैं। और यही दोबारा सवाल हम करते हैं, टीम कर लेना चाहिए कि एक सवाल और करें जी? और करें जी, ठीक है। अच्छा, जवाब इसका समाअत फरमा लें। सवाल ये था मिलजुल के काम करने की, वो बात भी ठीक है। किताब में ये भी लिखा हुआ है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र में थे तो वहाँ पे जानवर ज़बह किया गया। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सहाबा, कोई कहने लगा मैं बकरी ज़बह करूँगा, कोई कहने लगा मैं खाल उतारूँगा, कोई काम कहने लगा। सरकार ने फरमाया मैं लकड़ियाँ जमा करूँगा। सहाबा कहने लगे या रसूलल्लाह हमारे होते हुए? फरमाया नहीं, मैं भी काम करने को पसंद फरमाता हूँ। तो कितनी आजिज़ी थी अल्लाह के महबूब की। वो सहाबा इकराम के सरदार हैं, नबी हैं, सब कुछ हैं, लेकिन इसके बावजूद भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनफरादियत को पसंद नहीं किया, बल्कि साथ मिल के काम किया। 3 नंबर हुए, जवाब दुरुस्त माना जाता है। किस सबसे बड़े काफिर ने कहा था कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झूठा नहीं मानते? वो था काफिर, लेकिन उसने कहा था हम आपको झूठा नहीं मानते। वो काफिर अबू जहल था। हाँ जी, ये तिरमिज़ी शरीफ की हदीस पाक है। उसने कहा ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आपको झूठा नहीं मानते, अलबत्ता आप जो कुछ लेकर आए हैं हम उसे नहीं मानते। सिर्फ चुदराहट की वजह से, अना की वजह से। जानते वो भी थे कि सरकार जो दीन लेके आए हैं वो हक और सच लेके आए हैं। जवाब दुरुस्त है। 3 नंबर हुए टीम मोहम्मदी सैफ़ी के। सवाल कितने हो गए जी? एक सवाल आप लोग। अच्छा जी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हया यानी नज़र के मुतल्लिक़ आपने किताब में जो पढ़ा है उसमें से चंद बातें बयान कर दें। जब चलते तो आसमान की इस ज़मीन पर नजरें कर कर चलते थे। जी थोड़ा तफसील से बताएं, थोड़ा और भी बातें बताएं। काफ़ी बातें हैं, कोई 2-3 तो बताएं इसमें। एक पर्दादार लड़की से भी ज़्यादा हयादार थे। एक और बता दें, फिर पूरे नंबर हो जाएंगे।
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी को भी सामने से घूर कर नहीं लेते। जी दुरुस्त है। इसमें मशवरे की कुछ गुंजाइश थी, तो इसमें आधा नंबर इनका मिस किया जाता है, 2.5 नंबर इनको दे दिए जाएंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर्दा नशीन कंवारी औरत से भी ज़्यादा, जो पर्दा नशीन होती है कंवारी औरत होती है, उसमें हया कूट कूट के भरा होता है, तो सरकार में उससे भी ज़्यादा हया था। सरकार किसी के चेहरे पे नज़रें जमा के नहीं रखते थे, सरकार नीचे निगाह नीचे जो है वो करके रखते थे। ये 2.5 नंबर इनके हुए। अगला सवाल है हमारा, और बड़ा ही आसान सवाल है, इसके अंदर भी वाक़या है। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बहादुरी के मुतल्लक़ एक वाक़या समाअत फरमाएं जो किताब में लिखा हुआ है। कोई भी सुना दें तो कबूल कर लिया जाएगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर इतनी बहादुरी थी कि अगर आप होते 3 मील के फासले पर अगर कोई दुश्मन आप करो उस पर जा पड़ता था। हाँ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी ज़्यादा बहादुरी थी, और इसके मुतल्लिक़ वाक़यात तो बहुत सारे हैं, लेकिन इसमें आपको गुंजाइश दी जाती है, ये अल्लाह ताला की तरफ से अता थी। सरकार की जो पर्सनल बहादुरी है इस पे तो रोब है, रोब तारी हो गया। जो सरकार की बहादुरी है उसके मुतल्लिक़ भी वाक़या सुनाएं, मशवरा कर लें, आपको मौका दिया जाता है। मशरे का मौका बना तो हज़रत साबित बिन कैस ज़ैद बिन साबित रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस लोगों से पहले उस खतरे की जानिब से वापस लौट रहे थे, दोहरा फरमा रहे थे कि डरो नहीं, डरो नहीं। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बहादुरी कितनी बाकमाल थी। एक दिन बड़ी आवाज़ आई मदीना मुनव्वरा से बाहर, लोग डर गए। जब लोग वो मालूम करने के लिए गए कि पता नहीं क्या हो गया है, और सरकार पता करके भी तशरीफ़ ला रहे थे, लोगों को कहा आ जाओ, मैं देख आया हूँ वहाँ क्या है, कुछ नहीं हुआ, आ जाओ। इतने सरकार बहादुर थे। रात के वक्त कोई बड़ा बंदा भी हो, उसको मालूम हो कि साइड पे चोर आ गए हैं, वो अकेला नहीं जाएगा, तो बड़ी आवाज़ आई, लेकिन सरकार के लिए चले गए। क्या अल्लाह ताला ने शान और अल्लाह ने अज़मत और बहादुरी अता फरमाई थी। सुबहान अल्लाह, सरकार की ज़ात वरा है। जवाब दुरुस्त माना जाता है, 3 नंबर इनको दे दिए जाएँ। ये सामईन को बिलखसूस जो हिस्सा लेने वाले हैं, जब किसी सहाबी का नाम ना पूछा जाए तो फिर नाम ना बयान करें, गलती हो सकती है। जब अकेला वाक़या बयान किया जाए, इस वाक़े में भी कुछ गड़बड़ हुई तो हम इसको काबिल कबूल समझते हैं, बल्कि इनको 2.5 नंबर दें। इनको भी 2.5 नंबर थे, यहाँ पे 2.5 नंबर दे दिए जाए। जब नाम ना पूछा जाए वो कौन से सहाबी थे, तो फिर नाम हरगिज़ ना लें, नाम के अंदर गलती होना मुमकिन है। 5 हो नहीं गए। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम गली से गुज़रते तो क्या मामला होता। बड़ा ही आसान और बड़ा ही दिलचस्प जो सवाल है वो टीम परवाज़ के मुकद्दर में आया। मैं किसी एक भी सवाल को बग़ैर तरतीब का नहीं पढ़ा, जो तरतीब लगी हुई थी उसी तरतीब से पढ़ता जा रहा हूँ। ये इनके मुकद्दर हैं, बड़ा आसान सवाल है। अब ये मशवरा कर रहे हैं, पता नहीं इनको क्यों मुश्किल लग रहा है। सरकार गली से गुज़रते तो क्या मामला होता। जब गली से गुजरते तो नबी अकरम सल्लल्लाहु के पास जो बच्चे गुजरे होते तो नबी अकरम सल्लल्लाहु उनको सलाम भी किया करते थे। कुछ और भी बयान करें। मैंने तो बड़े मज़े के साथ सवाल भी किया और सुनने वालों को भी बता दिया कि बड़ा आसान है, बल्कि ये तो पहली बार पढ़ें तो बंदे की आंखें खुल जाती हैं, दिल ताज़ा हो जाता है। इतना प्यारा माशाल्लाह ये सवाल था। अब इतने इशारे भी आपकी तरफ हो चुके हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दाहिने पर कायम था, राइट पर कायम था, रसूल की आंखें काली पलकें। सरकार जब गली से गुजरते तो गलियां मुअत्तर हो जाती, किसी से पूछने की ज़रूरत ना पड़ती कि कौन गुजरा है। सहाबा कहते हैं उस खुशबू के पीछे पीछे चलते तो दरे रसूल पे पहुंच जाते। हमें अच्छा ये जो बात है, ये बात सिर्फ अहले सुन्नत की किताबों में नहीं, हर मसलक की, वो अरब के हों वो अजम के हों, हर मसलक के उलमा ने लिखा सरकार गली से गुजरते तो गलियां मुअत्तर हो जाती।
اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں نہیں پوچھنا پڑتا تھا سرکار کہاں ہے، اسی خوشبو کے پیچھے پیچھے جاتے، سرکار کے پاس پہنچ جاتے۔ کتنا محبوب سوال تھا۔ بلکہ ہونا تو یہ چاہیے ان کے 3 اور نمبر مائنس کرنے چاہیے، جتنا اعلیٰ سوال تھا اور انہوں نے بالکل اس کا جواب نہیں دیا۔ ہاں جی، ان کے نمبر مائنس کر لیے جائیں جی، نہ کریں، چلو جی، پھر ان کا کوئی جواب بھی نہیں جی، 0 نمبر ہو گئے جی، 5 جی۔ جلدی جلدی جواب بتائیں جی۔ آپ دلوں کو تھام لیں، دھڑکنیں اپنی جو ہے وہ اپنے کنٹرول میں رکھیں۔ ماشاءاللہ ہمارے پاس ایک اور ٹیم آئی، قاری نوید صاحب سے آئے ہیں آپ؟ قاری نوید صاحب، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ 8.5 نمبر پرواز 8.5 نمبر انہوں نے حاصل کیے ہیں۔ اور مہمان ٹیم محمدی سیفی انہوں نے ماشاءاللہ 14.5 نمبر، 15 تو 14.5 ماشاءاللہ۔ نہیں اینج نہیں جی، ہاں جی، غلطی ویکھو یار، تو قریب ان کا نمبر تھے تقریباً ماشاءاللہ 14.5 نمبر، 14.5 نمبر، اتنا تو یہ تو بدلانے چاہیے جی کوئی اسکور والے اور۔ ماشاءاللہ یہ تسی اتوں 40 مڑوں لنਘ کے آئے ہو تو کوئی سسٹم تو نہیں کر لیا؟ میں جانا ہی اتوں بھی ڈر سکتا ہے۔ ماشاءاللہ جی، نہیں جی، یہ ان کی واقعی محنت تھی، اور جب کہ یہ ٹیم ماشاءاللہ بڑی ایکٹیو ٹیم تھی۔ اگر ہمارے پاس ٹائم ہوا تو وہ جو ٹیم ہاری ہے یہاں سے، اس ٹیم کا کیا نام تھا؟ ٹیم امام اعظم، اور یہ جو پرواز ٹیم ہے، ان دونوں کا الگ سے مقابلہ کروائیں گے۔ یہ ذرا لکھ لیں، اگر ٹائم ہوا تو ٹیم جو ہے وہ بھی بڑی اچھی تھی، جو آدھے نمبر سے رہی ہے۔ امام اعظم اور یہ ٹیم پرواز، ان کا الگ سے مقابلہ ہوا اگر وقت ہوا تو۔ ابھی مقابلے کا رہتا ہے سنگل اچھا، ہاں ابھی ان کے پاس تھوڑا سا اور موقع ہے، ابھی آپ 8 نمبر لے سکتے ہیں، 8 نمبر ہوں گے جی۔ اب ہم سوال کرتے ہیں ایک ایک بندے سے۔ رسول پاک غلاموں میں سب سے پہلے زید بن حارثہ۔ ابھی میں سوچ رہا تھا سوال کن سے کرنا ہے، آپ کو کیسے پتا کہ آپ سے سوال ہونا تھا؟ ہاں جی، اب ادھر سے جاری رکھیں یا ہم پھر شروع سے کریں؟ یار تسی پنڈ والے ہو، تسی بڑی سائڈ لیندے ہو انہاں دی۔ اجازت ہے جی؟ استاد جی کی کہندے ہو جی؟ ٹھیک ہے جی، ان شروعات انہوں نے کر لی خود دی، میں تو کوئی اشارہ بھی نہیں دیتا۔ ہاں جی، جواب ان کا درست ہے۔ ان سے اگلا سوال ہے، رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اپنے خاندان کو، اہل بیت کو مکہ والوں نے کس جگہ پہ جانے پہ مجبور کر دیا تھا؟ جی، جواب ان کا درست ہے۔ شیب ابی طالب میں مکہ والوں کے ساتھ معاملات ہوئے تو سرکار اپنے خاندان کو لے کے ایک گھاٹی میں چلے گئے جو شیب ابی طالب کے نام سے مشہور ہے۔ جی، اگلے دوست سے سوال ہے، 2 انہوں نے نمبر لے لیے۔ شیب ابی طالب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی اہل بیت کتنی دیر تک رہے؟ 3 سال تک۔ جی، جواب درست ہے۔ اسلام کے پہلے 2 شہیدوں کے نام بتائیں۔ حضرت عامر بن یاسین، حضرت یاسین علیہ السلام اور ان کی بیوی سمیہ رضی اللہ عنہ تھی، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ جی، جواب آپ کا درست ہے۔ علیہ السلام بہتر ہے کہ صرف انبیاء کے لیے کہا جائے، وگرنہ علیہ السلام جو ہے وہ اگر صحابہ کے لیے بھی بول دیا جائے تو اس کی گنجائش ہمیں ملتی ہے۔ حضرت عمار کے والد اور والدہ حضرت یاسر اور بی بی سمیہ، یہ پہلے شہداء میں ہیں۔ حضرت بلال کو کس نے آزاد کروایا؟ حضرت ابوبکر صدیق۔ نبوت کے 10ویں سال کو کیا نام دیا گیا؟ غم کا سال۔ یہ عام الحزن، غم کا سال، جواب درست ہے۔ جی، آگے 10ویں سال کو عام الحزن، غم کا سال کیوں کہا جاتا ہے؟ سال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات حضرت خدیجہ کی وفات ہوئی۔ جی، حضرت ابو طالب، جناب ابو طالب اور حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، ان کا وصال ہوا۔
उम्महातुल मोमिनीन जमा के लिए आता है और वाहद के लिए उम्मुल मोमिनीन आता है। जवाब इनका दुरुस्त है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिन्नों की जमात कहाँ मिली? हज़रत सल्लम को जिन्नों की जमात वादी नखला में मिली थी जी, मक्का और मुकरमा के दरमियान। जवाब आपका दुरुस्त है। उस वादी का नाम नखला इन्होंने बता दिया। हो गए पूरे? वैसे ये जो सवाल हैं ये असलम साहब ने माशाल्लाह निकाले हुए हैं। जो तरतीब असलम साहब ने लगाई है उस तरतीब को मैंने नहीं छोड़ा। जिस तरतीब से सवाल है उसी तरतीब से इनस किए और उसी तरतीब से इनस किए जाएंगे। जिन्नात की तादाद कितनी थी? जिन्नात की, वो जो सात थी। जिन्नात की तादाद कितनी थी? 7। हाँ 7। जवाब दुरुस्त है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुसलमान होने वाले चचाओं के नाम बताएं। अबू तालिब बिन अब्दुल मुत्तलिब, अबू लहब बिन अब्दुल मुत्तलिब। मुसलमान होने वाले जी 2 थे, हज़रत अमीर हमज़ा और हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला। हाँ जी, ये 2 थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाओं में से उनका नाम बताएं जो ईमान नहीं लेके आए। किसी 2 का नाम बयान कर दें। हज़रत अबू तालिब और हज़रत जो ईमान नहीं लेके आए। जो ईमान नहीं लाया, अबू तालिब और मुगीरा। जी, जवाब इनका किताब के एतबार से दुरुस्त माना जाता है, जबकि किताब के अंदर ये वजाहत भी मौजूद है। हम अहले इस्लाम में, अहले सुन्नत में बहुत सारे ऐसे उलमा मौजूद हैं जो ये मौक़िफ़ रखते हैं कि जनाब अबू तालिब ने इस्लाम कबूल कर लिया था, और जो कसीर तादाद है जिसके ऊपर फतवा दिया जाता है वो यही है कि आपने इस्लाम कबूल नहीं किया था। जब बहुत सारे हमारे पास दूसरी आरा मौजूद हैं तो बेहतर यही है कि फिर जनाब अबू तालिब को हम दरमियान में रख लें, और कुफ़ार में अबू लहब का नाम ले लिया जाता, मुगीरा का नाम ले लिया जाता, बाकियों का नाम ले लिया जाता। तो उन हस्तियों की एहतराम और कदर करनी चाहिए। इनके बारे में जो मुहतात मौक़िफ़ है उलमा का वो यही है कि जनाब अबू तालिब के बारे में खामोशी इख्तियार की जाए, ना उनके इस्लाम के बारे में बात की जाए, ना उनके कुफ़र के बारे में बात की जाए। अदब ये है, बेहतरी यही है कि खामोशी इख्तियार की जाए, और ये इनका जवाब दुरुस्त माना जाता है क्योंकि किताब के एतबार से इन्होंने दुरुस्त जवाब दे दिया। जी, अगला सवाल, आपके किस चचा पर सूरा नाज़िल हुई? अबू लहब। जी, जवाब दुरुस्त है। अबू लहब के बारे में सूरह तब्बत यदा अबी लहब व तब नाज़िल हुई। आपके चचा पर कौन सी आपके कौन से चचा ने आपका दिफा किया? अबू तालिब। जी, जनाब अबू तालिब। सवाल इधर भी आसान थे तो सवाल इधर भी आसान है। आपकी फूफी जो आप पर ईमान लाई उनका नाम बताएं। हज़रत सफ़िया रज़ियल्लाहु। जवाब दुरुस्त है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटों का नाम बताएं। हज़रत अब्दुल्ला, हज़रत कासिम, हज़रत इब्राहीम। जी, जवाब दुरुस्त है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुनियत क्या है? अबुल कासिम। जी, अबुल कासिम, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुनियत है। जवाब दुरुस्त है। हो गए पूरे? 2 सवाल आपसे भी हो गए। हाँ जी। परवाज़ देने की 16.5 16.5 इधर 12.5 मेहमान टीम जी माशाल्लाह 22.5 मेहमान टीम जीत गई माशाल्लाह माशाल्लाह। ये जिस तरह पहला जो पूरी तैयारी ना आई है। अच्छा, ये तैयारी भी पूरी है और जवाब देने का अंदाज़ भी। हमारे जितने अहबाब यहाँ मौजूद हैं आप सारे माशाल्लाह विनर हैं। हमारी तरफ से तो आप सारे विनर हैं। ये इनका माशाल्लाह इस एतबार से भी था कि इन्होंने जवाब पूरी भरपूर अंदाज से दिया। अच्छा, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। दरस निज़ामी के स्टूडेंट हैं आप, दरस निज़ामी वाले हैं। किस साल में आप जी? आप तो मसला कोई नहीं ना, आप परेशान ना हो। दरस निज़ामी के स्टूडेंट हैं, ठीक है, घबराना नहीं आप लोगों ने। उनका तो ये मुकम्मल फील्ड है। जी जी जी, वो तो क्राइटेरिया इनका यही है, लेकिन इनके लिए भी मेहरबानी, वो एक अलग से लाइन है। और ये सीरत के जो सवाल हैं हमने बड़े मुश्किल भी करके पूछे इनसे, और मज़ीद इनसे हम इंशाल्लाह फ़ाइनल में, सेमीफाइनल में वो देख लेंगे। तो अल्लाह आपको और बरकतें अता फरमाए। जी, अपनी अपनी जगहों पे तशरीफ़ ले जाएं। अब जो नई टीमें आई हैं, एक टीम आई सिर्फ, जिनका मुकाबला नहीं हुआ वो सारे अहबाब खड़े हो जाएं। जिनका मुकाबला नहीं हुआ वो सारे अहबाब खड़े हो जाएं। और मुझे ये माइक दे दें जी। मैं बच्चों से कोई सवाल करता हूँ और साथ साथ इनको फ़ौरन ही इनाम दिया जाता है।
وہ باقی تھلے ہے اچھا جی تے جواب تے دینا ہے نا چلو اے تسی لے کے اگے جاؤ جی میں سوال اتنے بیٹھ کرنا ہی جی چادر لا لو جی وہ ٹیموں کا فیصلہ ہو جائے آپ ان ٹیموں کا دیکھ لیں کیا یہ آپ کہنے ہیں جی 8 بچے ہو گئے نا جی تسی انہوں مکمل کر دو جی نہ دو جی اب یہ جو ہمارے یہاں پہ سامعین ہیں بزرگ ہیں بلکہ جو ابھی بچے ہیں پہلے بچوں سے چھوٹے چھوٹے سوال کر لیے جاتے ہیں ہم نے جو سوالات پوچھے ہیں ان سوالوں میں سے ہی کچھ سوال ہم آپ سے کر لیں گے اور جو درست جواب دیں گے ان کو انعام دیا جائے گا جو سب سے چھوٹے بچے ہیں یہاں موجود ہیں وہ ہاتھ صرف اونچا کریں گے سب سے چھوٹے بچے آپ کھڑے ہوں ہاں جس طرح یہ بچہ ہے اس بچے کی عمر کے صرف بچے سوال کا جواب دیں گے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ ماجدہ کا نام کیا تھا جی کوئی اور بچہ بولنا نہیں جی آپ اس کو وہ پیچھے والے کو مائک دے دیں ماشاءاللہ سرکار کی والدہ کا نام ان کو ایک چاکلیٹ دیں جی ماشاءاللہ جی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم کا نام کیا تھا سب سے چھوٹے بچے آپ نہیں سب سے چھوٹے بچے نہیں آپ بھی بڑے ہو سب سے چھوٹا بچہ ہاتھ اوپر کریں یہ کون ہے آپ کو پتہ ہے نام جی بتائیں جی سرکار کے والد کا نام کیا تھا جی بولیں جی آپ کو جواب نہیں آتا ان کو مائک دیں حضرت عبداللہ ماشاءاللہ جواب درست ہے چاکلیٹ دیں جی ان کو جی اب ان سے تھوڑے بچے جو بڑی عمر کے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بچپن میں جب دودھ پینے کا زمانہ تھا زیادہ وقت کس خاتون کے پاس گزارا نام نہیں لینا ہاتھ کھڑا کریں بچوں میں نام نہیں لینا کسی کو بتانا بھی ہاں جی آپ بتائیں جی حضرت حلیمہ جواب درست ہے حضرت حلیمہ کے پاس سرکار نے اپنا زیادہ وقت گزارا ان کو انعام دے دی چاکلیٹ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے کسی ایک بیٹے کا نام بتائیں جی حضرت قاسم جی حضرت قاسم جواب درست ہے آپ بھی کھڑے ہو جاؤ آپ نے پہلے جواب دیا ہے پھر آپ بیٹھ جائیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں میں کسی ایک بیٹی کا نام بتائیں جس نے پہلے جواب نہیں دیا وہ کھڑا ہو جائے اس کو دینی مائک کیمرہ گھماؤ اس کی طرف حضرت فاطمہ ماشاءاللہ سرکار کی شہزادیاں ساری وراء الورا ہیں اور سب سے عظیم ترین سرکار کی جو عظیم ترین شہزادی ہیں حضرت فاطمہ دیں جی ان کو جی باقی بعد میں آپ کا دیکھتے ہیں جی ہمارے پاس 2 ٹیمیں ماشاءاللہ آ گئی ہیں یہ ٹیم جو ہے ہمارے پروگرام کے درمیان ماشاءاللہ کڑیال ڈسٹرکٹ ننکانہ صاحب سے تشریف لائے بڑے ہی ہمارے عزت والے محبت والے چاہت والے مفتی منیب احمد قادری عطاری رضوی صاحب جنہوں نے ماشاءاللہ دی فیصل آباد یونیورسٹی سے ایم فل کیا ہوا ہے اور اپنے گاؤں کے اندر بہت بڑی تعداد سکول کی بھی مدرسے کی بھی حفظ کی درس نظامی کی ماشاءاللہ چلا رہے ہیں تو ادھر سے دوسرے نمبر پہ وہ تشریف فرما ہیں مفتی منیب صاحب ہم ان کو دل کی اتھا گہرائیوں سے ویلکم کرتے ہیں وہ اپنی ایک ٹیم لے کے آئے ہیں اللہ پاک ان کو برکت عطا فرمائے خود بھی تشریف لے کے آئے ادارے کے پرنسپل کا ادارے سے نکلنا یہ بڑا معنی رکھتا ہے تو آپ نے بڑی محبت فرمائی کہ آپ یہاں تشریف لے کے آئے جی ان کی ٹیم کا نام کیا ہے
جی جامعہ تعلیم القرآن کڑیال چک 17 ننکانہ صاحب سے تشریف لے کے آئے اور ٹیم کا نام ہے امام مسلم۔ جی آپ کی ٹیم کا نام کیا ہے؟ جی ماشاءاللہ، یہ ٹیم جو ہے وہ تشریف لے کے آئے ہیں شاہ کوٹ سے۔ جی ماشاءاللہ، یہ احباب شاہ کوٹ سے تشریف لے کے آئے ہیں، ان کا آنا اللہ رب العزت قبول فرمائے، اور یہ بھی بڑی محبت کے ساتھ تشریف لے کے آئے اور بڑی دور سے تشریف لے کے آئے ہیں۔ ان کے استاد صاحب غلام نوید رضوی صاحب وہ کسی مجبوری کی وجہ سے تشریف نہیں لا سکے، اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں فرمائے۔ تو یہ شاہ کوٹ سے تشریف لے کے آئے ہیں اور یہ کڑیال 17 چک یعنی ننکانہ صاحب سے، دونوں ایریے ڈسٹرکٹ ننکانہ کے ہیں، اور دونوں ٹیموں کا انشاءاللہ مقابلہ ہوگا۔ ان کے اندر جو ماشاءاللہ بچے ہیں وہ بھی ذرا ٹھیک ہیں، اللہ پاک ساروں کو برکت عطا فرمائے۔ سلسلہ ہم شروع کرتے ہیں۔ پہلا سوال کن سے ہونا چاہیے جی؟ پہلا سوال کن سے ہونا چاہیے؟ اس کو بھی ہم ٹاس کرتے ہیں کیونکہ پہلے سوال کی بڑی وقت ہوتی ہے، تو ہم یہ پہلے سوال کے لیے ٹاس کرتے ہیں۔ میرے جو دائیں طرف ہے وہ ٹیم اے کا ہم عارضی نام دیتے ہیں اور بائیں طرف والی کو ٹیم بی کا نام دیتے ہیں۔ کوئی بچہ جو ہے وہ اٹھ کے میرے پاس آ جائے، آپ آ جاؤ، جس کا نام آئے گا ہم اسی سے سوال کریں گے۔ یہ ٹیم اے ہے اور یہ ٹیم بی ہے، آپ اس میں سے بیٹا کسی ایک پرچی کو اٹھاؤ، یہ اپنی جگہ پہ تشریف لے جائیں۔ جی ٹیم اے، ہمارے سارے سوال ہی دائیں طرف سے شروع ہو رہے ہیں، اور ویسے بھی سنت یہی ہے کہ دائیں کو فوقیت دی جائے۔ جی ہم اپنے سوالات کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ ٹیم امام مسلم سے، صحاستہ کے دوسرے نمبر پہ بڑے امام، ان کی نسبت سے انہوں نے نام رکھا ہوا ہے۔ بڑی خدمات ہیں امام مسلم کی دنیائے احادیث میں، زمانہ آپ کا کبھی احسان اتار نہیں سکتا جو آپ نے امت کو احادیث کا مجموعہ لکھ کے دیا۔ امام مسلم کی ٹیم سے موسوم چک 17 کڑیال سے تشریف لائے ہوئے ہمارے احباب سے پہلا سوال کیا جاتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے پسینہ کے متعلق حضرت انس اور حضرت ام سلیم، ان کا کیا قول ہے؟ کسی ایک کا قول بیان کر دیں۔ سوال اپنی نوعیت کے اعتبار سے کچھ مشکل ہے۔ سرکار کے پسینہ کے متعلق آپ کے علم میں کوئی بھی بات ہے تو آپ بیان کر سکتے ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینہ کے متعلق کہ آپ کا پسینہ سے کوئی خوشبو ہم نے ایسی نہیں سنگی جو آپ کے پسینے سے بہتر ہو۔ ماشاءاللہ۔ جی کوئی اور بات؟ جواب انہوں نے دیا کہ سرکار کے پسینے سے بڑھ کر کوئی خوشبو نہیں تھی، آپ کا پسینہ بہت زیادہ معطر تھا۔ آپ کے پسینے سے چمن کے پھولوں سے بھی زیادہ خوشبو آتی تھی۔ کتاب میں یہ جواب نہیں ہے اور نہ ہی یہ بات کوئی معتبر ہے۔ ایک بات ان سے کہی تھی، انہوں نے ایک بات بیان کر دی تو ہم ان کو 3 نمبر دیتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے کے بارے میں حضرت انس کہتے ہیں وہ سچے موتیوں کی طرح لگتا تھا، پسینے کا قطرہ ایسا ہوتا تھا جس طرح ایک خوبصورت موتی ہے۔ اور حضرت ام سلیم فرماتی ہیں دنیا بھر کی خوشبوؤں میں وہ خوشبو نہیں تھی جو سرکار کے پسینے میں خوشبو ہے۔ جن کے پسینے کا یہ عالم ہے ان کے لعاب کا عالم کیا ہوگا؟ پسینہ کسی کا بھی خوشبودار نہیں ہوتا، لیکن ہمارے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا پسینہ خوشبودار تھا۔ جواب درست ہے، 3 نمبر ان کو دیے جاتے ہیں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم گفتگو کرتے تو دانتوں کے متعلق آپ نے کیا پڑھا؟ دانتوں سے کیا ہوتا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حدیث مبارکہ میں بیان کیا گیا ہے کہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنا مبارک منہ
खोला करते थे, गुफ्तगू फरमाते तो ऐसे नूर निकलता कि सामने वाले पहाड़ों पर उसका अक्स जाहिर होता था। ये जवाब भी दुरुस्त माना जाता है, क्योंकि जनाब उम्मे माबद ने जिस नक्शे को बयान किया उसके अंदर इसकी कुछ रिवायात मिलती हैं। इसके बारे में डॉक्टर अब्दुल्ला मरज़ूक़ उन्होंने जो हदीस की किताब सीरत की किताब में लिखा, सरकार जब गुफ्तगू फरमाते तो सरकार के दोनों दांतों के दरमियान से नूर निकलता हुआ दिखाई देता। जवाब इनका भी दुरुस्त माना जाता है। 3 नंबर इनको भी दे दिए जाएं। कुछ कमी इधर भी थी, कुछ कमी इधर भी है, दोनों तरफ 2-2 3-3 नंबर दे दिए जाते हैं। जी सवाल अब थोड़ा सख्त है। हज़रत उमर ज़ुहैर का कौन सा शेर पढ़ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न व जमाल के मुतल्लक? सरकार के हुस्न व जमाल के मुतल्लक बहुत बड़े अरब के शायर ज़ुहैर का कौन सा शेर पढ़ते थे, उसका तर्जुमा बयान कर दें। जी ज़्यादा टाइम आप लोगों के पास नहीं है, 5 सेकंड आपको दिए जाते हैं। 5 4 3 2 और 1। यही सवाल इस टीम से कर लिया जाए कि नया सवाल किया जाए? असलम साहब क्या फरमाते हैं? मुकाबले का तगाज़ा, उलमा मशवरा देंगे, क्या फरमाते हैं? नया सवाल किया जाए। हाँ जी, होना भी यही चाहिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न व जमाल के मुतल्लिक़ हज़रत उमर ये शेर पढ़ते, तर्जुमा जिसका ये है, अगर आप बशर के सिवा किसी और चीज़ से होते तो आप ही 14वीं की रात के रोशन सितारे होते। और फिर फरमाते हाँ रसूलुल्लाह ऐसे ही थे। ये जितने भी मुकाबले में हिस्सा लेने वाले अहबाब हैं वो ना जाएं, अभी उनसे कुछ मामलात और भी करने हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पीर और जुमेरात वाले दिनों में नफली रोज़े की कसरत क्यों करते थे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो पीर के दिन और जुमेरात के दिन रोज़ा रखते, तो जब पूछा गया तो आप क्यों रखते हैं, तो फरमाया इसी दिन अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे पैदा किया है और इसी दिन मुझे नबूवत मिली और इसी दिन मुझ पर वही नाज़िल हुई। आपको मौका दे दिया जाता है, आपने सवाल को बगौर नहीं सुना। अगर आप अब भी सवाल को दुरुस्त तरीके के साथ हल कर लेंगे तो आपको 3 नंबर दे दिए जाएंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोमवार और जुमेरात वाले दिनों के नफली रोज़ों की कसरत क्यों करते? इशारा आपको दे दिया जाता है, सिर्फ सोमवार का नहीं पूछा गया, दोनों का पूछा गया है। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पीर के दिन और जुमेरात के दिन इसलिए रोज़ा रखते थे क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि पीर के दिन और जुमेरात के दिन अल्लाह ताला की बारगाह में आमाल हाजिर किए जाते हैं। जी इनका जवाब दुरुस्त माना जाता है। सरकार देखें उस दिन भी रोज़ा रखते थे कि पीर और जुमेरात का वो दिन है जब अल्लाह की बारगाह में अमाल पेश होते हैं, तो आप उस दिन इसलिए रोज़ा रखते कि मैं रोज़े की हालत में मेरे अमाल अल्लाह की बारगाह में पेश हूँ। तो बाकी वो जो उन्होंने पहले जवाब दिया था वो फ़कत पीर वाले दिन रोज़ा रखने का है। जवाब इनका दुरुस्त माना जाता है। 3 नंबर दे दिए जाएंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने घर में दाखिल होते और घर से बाहर आते तो किस चीज़ से आप जो है वो आगाज़ करते, किस अमल से आगाज़ करते? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर में दाखिल होते तब
بھی مسواک کرتے اور جب آپ سو کر بیدار ہوتے تب بھی مسواک کرتے. ہاں جی، کتنی پیاری سنت ہے سرکار کی. جواب درست ہے. سرکار جب گھر میں داخل ہوتے تو پھر بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کرتے، صبح اٹھتے تو پھر بھی مسواک کرتے. اگر آج بھی ہم اس دنیا میں دیکھیں تو بڑے بڑے لوگ اور بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ اور بڑے بڑے ماہرین جو طب اور ڈاکٹریٹ کی دنیا میں ہیں وہ یہی کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ دانتوں کی صفائی ہو جائے تو ہزاروں بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے. تو سرکار بہت زیادہ مسواک کیا کرتے تھے، صبح بھی اور جب اٹھنا پھر بھی مسواک، جب سونا پھر بھی مسواک. سرکار بہت زیادہ مسواک کیا کرتے تھے. اللہ پاک ہمیں بھی یہ سنت پوری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جی آپ پر بھی ایک آسان سوال کیا جاتا ہے، وہ کون سی صورت ہے جسے سونے سے قبل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھنے کی نصیحت فرمائی اور آپ نے اسی سورہ کے بارے میں خبر دی کہ اس کی تلاوت اور اس پر عمل جہنم سے چھٹکارا مل جاتا ہے؟ وہ سورت سنائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ سوتے وقت سورہ کافرون کی تلاوت کیا کرو. جی ماشاءاللہ. سورۃ کافرون سنائیں گے نہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين. جی سبحان اللہ. سرکار نے حکم بھی دیا، نصیحت بھی فرمائی اور فرمایا کہ خاتمہ ایمان پہ ہوگا. یہ سورت جو ہے وہ پڑھنے کا حکم دیا. جب بھی آپ بستر پر جائیں تو اس سورت کو ضرور پڑھ لیا کریں. اگر آتی نہیں ہے تو موبائل میں کر لیں اور سوتے وقت آپ اس کو سن لیا کریں. آہستہ آہستہ آپ کو یہ یاد بھی ہو جائے گی، سننے سے یاد ہو جاتی ہیں. بڑا ہی آسان سوال پھر کیا جاتا ہے ٹیم امام مسلم سے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شخصیت تھی بڑی عاجزی والی تھی، بڑی متواضع شخصیت تھی. اس کے بارے میں کئی مثالیں ہیں، آپ کے سلیبس میں 10 تھیں، ان میں سے 3 آپ بیان کر دیں. اچھا، جس طرح کتاب میں لکھا ہے سوال میں سیم سوال کرتا ہوں. اس میں کوئی شک نہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک متواضع شخصیت تھے. اس ضمن میں چند ایک مثالیں پیش کیجئے. 3 بیان کرتے ہیں آپ. عاجزی کرنا، جس سے عاجزی چھلکتی ہو. سلیبس میں یہ سوال نمبر 160 ہے. میرے پاس سلیبس والی ہی کتاب ہے. 160 سوال میں آپ سے کر رہا ہوں. 3 نمبر ان کے ختم کر دیے جاتے ہیں. آپ سے نیا سوال کیا جاتا ہے. آپ اسی سوال کا اگر جواب دے دیں اور 4 چیزوں کو بیان کر دیں، کیونکہ آپ کو سوچنے کا زیادہ موقع ملا، تو آپ کا سوال درست مان لیا جائے گا. پیارے آقا علیہ السلام کی عاجزی اور انکساری کے متعلق تو کافی مثالیں ہیں. اس سے چاند یہ ہے کہ پیارے آقا علیہ السلام اپنے گھر کا کام خود کر لیتے. اگر آپ کے کپڑے یا جوتے مبارک شہید ہو جاتے تو اس کو خود پیوند لگا لیتے. اسی طرح پیارے آقا علیہ السلام گھر میں امہات المؤمنین کے ساتھ مدد کرواتے اور اسی طرح دیگر کام میں بھی ان کا ساتھ دیتے کھانے وغیرہ میں. ماشاءاللہ آپ کا جواب درست مانا جاتا ہے. مجھے یہ لگا کہ یہ سوال ان کو بھی نہیں آتا اور ایک سٹینڈرڈ کا سوال ہو جائے گا. میں ان کے چہروں کے تاثرات دیکھ رہا تھا تو انہوں نے اس سلسلے میں کوئی مشورہ نہیں کیا، کوئی گفتگو نہیں کی. مجھے لگا کہ ان کو سوال نہیں آتا، اس لیے میں نے کیا ہے اور کہ برابر ہو جائے. لیکن یہ جیت گئے. 3 نمبر ان کو دیے جاتے ہیں. جی اس کا فائدہ پھر یہ ہو گیا کہ ان پر ایک آسان سوال آ گیا. سوال یہ ہے کہ کس کس کام کو رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم دائیں ہاتھ یا قدم مبارک سے شروع کرتے.
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد میں داخل ہوتے وقت، کپڑے پہنتے وقت، جوتے پہنتے وقت اور گھر میں داخل ہوتے وقت آپ دائیں ہاتھ کا استعمال کیا کرتے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بائیں ہاتھ کا استعمال مسجد سے نکلتے وقت۔ آپ نے سوال سننے میں شاید تھوڑی توجہ نہیں دی۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم دائیں ہاتھ سے اور دائیں قدم سے کن کاموں کی شروعات کرتے؟ جو آپ درست دیں اور پھر بھی آپ کو 3 نمبر دے دیے جائیں گے، دوبارہ موقع آپ کو دیا جاتا ہے۔ اس میں تھوڑا سا غور و فکر کریں گے تو آپ کا جواب درست ہو جائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کرتا پہنتے وقت، جی کپڑے پہنتے وقت، مسجد میں داخل ہوتے وقت، گھر میں داخل ہوتے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم دائیں پاؤں، دائیں طرف اور دائیں ہاتھ کا استعمال کیا کرتے تھے۔ جی جواب ان کا درست مانا جاتا ہے، ان کو 3 نمبر دے دیے جائیں۔ بائیں ہاتھ اور بائیں قدم کو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کس جگہ زیادہ استعمال کرتے پہل کے اعتبار سے؟ کتنے سوال ہو گئے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بیت الخلاء میں جاتے وقت، بیت الخلاء سے نکلتے وقت، مسجد سے نکلتے وقت اور باہر سے نکلتے وقت اپنے بائیں پاؤں کا بائیں قدم کا استعمال کرتے۔ آپ کا جواب بھی درست مانا جاتا ہے۔ کچھ ادھر بھی اشارات ہوئے اور آپ کے اندر بھی کچھ سکم رہ گیا تو آپ کا بھی جواب درست مانا جاتا ہے۔ علماء کے چہرے پہ تبسم ہے، وہ سمجھ گئے ہیں، اللہ رب العزت قبول فرمائے، اور ان کو بھی 3 نمبر دے دیے جاتے ہیں۔ ہم اب ان کا سنتے ہیں ان کا سکور۔ اس کو آن تو کریں۔ ساری دوویں دی مہمان ٹیماں سی ماشاءاللہ، ایک ٹیم دی تعداد بہت زیادہ سی تے دوسری تعداد کم، جی غلام رضا ٹیم ہے جی انہوں نے لے 15 نمبر، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جی عوام مسلم ہے انہوں نے 9 نمبر، انہوں نے تھوڑی کم سی، مجموعی طور پہ ٹھیک رہ گئے ہیں جی ماشاءاللہ۔ اللہ ان کو برکتیں عطا فرمائے۔ تو ہماری جو ابھی ایک مقابلہ رہتا ہے حصہ ماشاءاللہ، اسی ہمارے دوران ہی اس کے سیشن کے درمیان ہمارا جو گاؤں کا ایک گروپ ہے اور ایک پوری تنظیم ہے ویلفیئر سوسائٹی 644 گاہبے، اس کے فعال ورکر جو ہیں وہ یہاں تشریف لائے۔ ہم دل کی اتھا گہرائیوں سے ان کو ویلکم کرتے ہیں، پوری اپنی ٹیم کی طرف سے اور سامعین کی طرف سے۔ اللہ پاک برکتیں عطا فرمائے، ہم سب کو دین کے کاموں میں، رفائی فلاحی کاموں میں مل جل کے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ان کا اقبال اور بلند فرمائے۔ اب جو ہمارا سلسلہ ہے وہ ایک ایک بندے سے سوال ہوگا، فوراً اس کا جواب دینا ہے۔ کسی اور نے جواب بتایا تو نمبر مائنس کر دیے جائیں گے، فوراً ہی جواب دینا ہے، اور 2 سوال آپ لوگوں سے کیے جائیں گے اسی ترتیب سے جو محترم اسلم گجر صاحب نے ترتیب ہمیں لگا کے دی ہے۔ اب سوال کسی پر مشکل آئے یا آسان آئے یہ اسلم صاحب جانیں اور آپ جانیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹیوں کا نام بتائیں، آپ سے پہلا سوال ہے۔ جواب درست ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹیوں کا کن کن کے ساتھ نکاح ہوا؟ 3 بیٹیوں کے نکاح کی بات بیان کر دیں۔ سرکار کے 2 دامادوں کا نام بیان کر دیں۔ آپ نے جلدی کی جواب دینے میں، آپ کو آدھا نمبر دیا جاتا ہے۔ حضرت علی المرتضیٰ اور 2 بیٹیوں کا نکاح ہوا حضرت عثمان غنی سے اور ایک ابو العاص بن ربیع، سرکار کی شہزادیوں کا اس طرح یہ بیان ہے۔ جی اگلا سوال ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کی تعداد کتنی تھی؟ 11۔ آپ کی سب سے پہلی زوجہ کا نام بیان کریں۔ خدیجہ الکبریٰ۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کے وقت
آپ کی عمر شریف کتنی تھی؟ حضرت خدیجہ کی. خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر اس وقت 55 سال تھی. آپ غلطی کر گئے. دوسرا سوال یہ ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر شریف کتنی تھی؟ 25 سال. حضرت خدیجہ الکبریٰ کی 40 سال تھی اور سرکار کی عمر تھی 25 سال. کیا نظارہ تھا! سرکار جتنا سونا، سرکار جتنا خوبصورت، سرکار جتنا جوان، سرکار جتنا باکمال، پورے عرب کے اندر کوئی بندہ دیا لے کے بھی سارا زمانہ پھرتا رہے تو نہیں ملتا. لیکن اس کے باوجود اس خاتون سے نکاح کرنے پہ مادہ ہو گئے جس کی 2 بار پہلے شادی ہو چکی تھی اور جن کی پہلے اولادیں بھی تھیں. آج ہمارا نوجوان جو ہے وہ اس چیز کو قبول ہی نہیں کرتا، اور مغرب کے وہ لوگ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ نعوذ باللہ کثرت ازواج کی وجہ سے اعتراض کرتے ہیں، ان کو بھی خوش کے ناخن لینے چاہیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کتنی مقدس ذات ہے کہ آپ نے ایسی خاتون کا انتخاب بھی فرمایا کہ جس کی عمر 40 سال تھی اور پہلے ان کی اولاد بھی تھی اور پہلے 2 بار نکاح ہو بھی چکا تھا. تو سرکار کی عمر تھی 25 سال اور حضرت خدیجہ الکبریٰ کی عمر تھی 40 سال. جی اگلا سوال. جی 1 نمبر. حضرت خدیجہ کی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی شادیاں کی؟ جی جواب درست ہے. آپ نے کس بیوی کو جنت میں خوبصورت گھر کی بشارت دی؟ جی جواب درست ہے. جی پورے ہو گئے. اس ٹیم سے سوال ہے، فوراً آپ نے جواب دینا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی کی وفات کے بعد ان کا بہت زیادہ ذکر سرکار فرمایا کرتے تھے، اس کا نام بیان کریں. جواب آپ کا غلط ہوا. حضرت خدیجہ الکبریٰ کا سرکار بڑا ذکر کرتے تھے. حضرت عائشہ کا جو وصال ہے وہ سرکار سے بعد ہوا. حضرت ام حبیبہ جو سرکار کی زوجہ ہیں، بیوی ہیں، ان کا اصل نام کیا تھا؟ اگر آپ ان کے باپ کا نام بتا دیں گے تب بھی سوال آپ کا درست مان لیا جائے گا. اب تو بڑا آسان ہو گیا. رملہ بنت ابو سفیان. جناب ابو سفیان بعد میں مسلمان ہو گئے. ان کی یہ بیٹی تھی حضرت ام حبیبہ. حضرت ام سلمہ کا اصل نام کیا تھا؟ جناب اب مشکل سوال ان پہ آ رہے ہیں. ہاں جی جواب آپ کا درست ہے. کتنی ازواج کا انتقال آپ کی زندگی میں ہو گیا تھا؟ 2 ازواج. جواب درست ہے. آپ کی وفات کے وقت کتنی ازواج حیات تھیں؟ جواب غلط ہے، 9. آپ کی وفات کے بعد سب سے پہلے کون سی بیوی فوت ہوئیں؟ جواب غلط ہے، حضرت زینب. آپ کے ازواج میں سے سب سے آخر میں کون فوت ہوئیں؟ پہلے نمبر بھی نہ کٹ سی. ویسے یہ سوال ان پہ نا جی ان کی نسبت مشکل آ گئے ہیں. جی آپ کے ازواج میں سے سب سے آخر میں کون فوت ہوئیں؟ حضرت ام سلمہ. حضرت خدیجہ تو پہلے پردہ فرما گئی تھیں سرکار سے. حضرت ابراہیم بن محمد کی والدہ کا نام کیا ہے؟ حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہا. ہاں جی اناؤنس کریں جی. ماشاءاللہ 21.5 نمبر لیے ہیں ٹیم غلام رضا نے جو شاہ کوٹ سے تشریف لے کے آئے ہیں. اور امام مسلم ٹیم کے صرف 11 نمبر. ٹیم امام مسلم 11 نمبر انہوں نے لیے ہیں. کچھ تیاری کی کمزوری ہے اور کچھ مقدروں کی کمزوری ہے. ان پر میں نے پہلے بھی کچھ دیکھا کہ سوال مشکل آ گئے. اس کے اندر بھی ہماری بھی کمی آپ کہہ سکتے ہیں، صرف انہی کا قصور نہیں. حالانکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ ہم سوالوں کی ایک ہی ترتیب رکھتے، ایک ہی نوعیت رکھتے.
تو لیکن اس کے اندر ہم اپنی جو غلطیاں ہیں ان کو بھی قبول کرتے ہیں اور آئندہ ہم انشاءاللہ ان غلطیوں سے اپنے آپ کو مبرہ ہونے کے لیے پیش کریں گے۔ تو یہ بچے پریشان نہ ہوں، اپنے لیے کوئی ایسا ذریعہ نہ محسوس کریں کہ جس میں پشیمانی کی طرف جاتے ہوں۔ اللہ پاک اور برکتیں عطا فرمائے۔ جی اپنی اپنی جگہ پہ آپ تشریف لے جائیں۔ ٹیمیں ہوگی ساری؟ اب کتنی ٹیمیں رہ گئی ہیں؟ 4۔ نماز اچھی پڑھ لی جائے، بندے سارے ہو گئے، مسجد جانا چاہیے، مسجد گئے بندے کو نہیں لگنے ٹائم ہی زیادہ لگ جائے ہاں، یا پھر پورا کر کے نماز اتنی پڑھ لیں گے، قاری صاحب اتنے پڑھا لیں گے۔ ہاں ٹھیک ہے، ٹھیک۔ یہ یہاں پہ تقریباً ابھی کوئی 20 منٹ رہ گئے ہیں نماز ظہر کو، تو ہم اپنا تقریباً یہ چند ہمارے اب جو ہیں وہ پروگرام مقابلے ہیں وہ کر کے ظہر کی نماز انشاءاللہ ہم یہاں ہی ادا کریں گے۔ یہ ہمارا پراپر جاری رہے گا۔ کہ بولا کوئی شرعی طور پہ کوئی ہے گنجائش؟ ہاں جی دیکھ لیں اپنا، وہ ہمیں تو مسئلہ نہیں ہے، آپ احباب جنہوں نے آنا جانا ہے، اگر تو کوئی اس کے اندر کوئی شرعی قباحت نہیں ہے تو پھر ہم اس کو جاری رکھتے ہیں، جماعت یہاں پہ ہو جائے، اگر ہے تو پھر وہاں بھی پڑھیں گے۔ اچھا جی، ہاں جی، اب 4 ٹیمیں ہیں۔ 4 ٹیمیں جو جیتی ہیں وہ غلام رضا، محمدی سیفی، سنی رضوی، امام بخاری، ان میں مقابلہ ہوگا اور 2 ٹیمیں فائنل دیں جی، پرچیاں دیں جی، جلدی کریں جی۔ جلدی ہونی نہ برابر ہی مکنا۔ جلدی کریں جی۔ یہ ہمارا بچیوں کا جامعہ ہے جہاں پہ درس نظامی کی پہلی کلاس اور تیسری کلاس الحمدللہ لگتی ہے۔ یہ کنز المدارس بورڈ جو دعوت اسلامی سے رجسٹرڈ بورڈ ہے اس سے یہ منسلک ہے، اور الحمدللہ ہم ارادہ رکھتے ہیں کہ آئندہ سال اس کی جو کلاسز ہیں وہ زیادہ ہو جائیں۔ تو یہاں پہ درس نظامی کی کلاس لگتی ہے۔ آپ جامعہ جو باہر بورڈ نام لکھا ہوا ہے فیضان حفصہ، وہاں اس وقت تشریف فرما ہے، اور یہ بچوں میں سے کوئی ایک بچہ جو ہے وہ ہمارے پاس جلدی جلدی تشریف لے آئے اور ان میں سے کوئی 2 پرچیاں اٹھا لیں، یہ مجھے دے دیں۔ ایک یہ ہے جی غلام رضا ٹیم، یہ تشریف لے آئیں، ٹائم تھوڑا ہے، اور سنی رضوی ٹیم، اس کا مقابلہ ہے، پھر اس کے بعد جو ہے وہ ان کا مقابلہ ہوگا۔ غلام رضا اور سنی رضوی ٹیم جلدی جلدی یہ آگے تشریف لے آئیں۔ غلام رضا اور سنی رضوی جلدی جلدی تشریف لے آئیں۔ غلام رضا اور سنی رضوی، آپ پہلے بھی ادھر بیٹھے تھے، آپ پہلے کدھر بیٹھے تھے؟ چلو جدھر مرضی ہے بیٹھ جائیں۔ جلدی آئیں جی۔ اب یہاں سے
پہلا سوال کن سے کیا جائے؟ ان سے؟ ٹھیک ہے جی، یہ انہوں نے کہا جی پہلا سوال آپ ان سے کریں، تو ہم پہلا سوال کرتے ہیں۔ ٹیم کا نام کیا ہے؟ ہاں جی غلام رضا ٹیم سے اور سنی رضوی ٹیم سے سوال کیا جاتا ہے۔ جی پہلا سوال، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی کے وقت سرکار کا جو مسکرانا ہوتا تھا، جو ہنسنا ہوتا تھا، وہ کس طرح کا ہوتا تھا؟ اس کے بارے میں حضرت خدیجہ کا ایک قول ہے، وہ بیان کر دیں۔ حضرت اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو ہم نے جب بھی دیکھا سرکار مسکراتے تھے، کھلکھلا کے سرکار کو کبھی ہنستے ہوئے نہیں دیکھا۔ یعنی اس طرح جس طرح کہا لگا کہ ہنسنا ہوتا ہے، سرکار اس طرح نہیں ہنستے تھے۔ وہ فرماتے ہیں کہ کوا نظر نہیں آتا تھا۔ تو یہ اچھے لوگوں کا شیوا نہیں ہوتا کہ بہت زیادہ منہ کھول کے اور اونچی آواز سے ہنسنا۔ جی 3 نمبر اس ٹیم کے ہوئے جی۔ اگلا سوال کیا جاتا ہے ٹیم سنی رضوی سے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے 5 ایسے اوصاف جو پہلے انبیاء میں سے کسی نبی کو نہیں حاصل ہوئے، اس میں سے آپ 2-3 بیان کر دیں۔ ایسے وصف، ایسی خوبیاں، ایسے کمالات جو کسی اور نبی کو حاصل نہیں ہوئے۔ جی اس کو آن کر لو، جلدی کرو۔ جو ہمارے طرف سے آپ کو ماننے کی قیمت حاصل ہوتا ہے، وہ آپ کے لیے حلال رہتا تھا، اور آپ کے لیے جہاں بھی جب آپ کے پاس پانی نہ ہو تو صاف مٹی سے صاف مٹی استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ کے لیے اب جب آپ 2 مہینے کی قبل سفر سے آپ خوشیوں پر ڈال دیتا تھا۔ جی 2 مہینے کی مسافت پر ہوتا تھا تو جی جواب ان کا درست مانا جاتا ہے۔ 2 خوبی انہوں نے بنا دی کہ زمین کو پاکیزگی یعنی طہارت کا ذریعہ بنا دیا، اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر انہوں نے بولا 2 مہینے، 1 مہینے کی مسافت ہے، لہٰذا ان کو 2 نمبر دیے جاتے ہیں، ان کو 2 نمبر دیے جاتے ہیں، 3 نمبر ان کو نہیں دیے جاتے۔ جی اگلا سوال کیا جاتا ہے ٹیم غلام رضا سے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم صدقے کا مال اور ہدیے کے مال، اس کے بارے میں کیا سرکار کی عادت تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں اگر صدقہ پیش کیا جاتا تو آپ قبول نہ فرماتے، اور اگر ہدیہ پیش کیا جاتا تو آپ قبول فرماتے۔ جی جواب درست ہے، 3 نمبر ان کے ہوئے۔ سوال آسان بھی ہے اور ایک محبت والا بھی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی چال مبارک سے مراد یہ ہے کہ چلنا، سرکار کی ٹور، چلنے کا انداز، اس کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ بیان کریں۔ جی جلدی کریں جی۔ 5 4 3 2 صحابہ کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی طرف سے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکمل تھکا دیتے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو محسوس نہیں ہوتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے زمین قریب کر دی جاتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب چلتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے چلتے تھے اونچائی سے نیچے اتر رہے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے زمین کو گویا کلوز کر دیا جاتا۔ صحابہ کہتے ہیں ہم اپنے آپ کو تھکا دیا کرتے تھے، لیکن نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم
اپنے عام انداز سے چل رہے ہوتے تھے، پھر بھی سب سے آگے نکل جایا کرتے تھے۔ جواب ان کا درست ہے، 3 نمبر ان کے ہوئے۔ سرکار کے جسم پر مہر نبوت کہاں تھی اور اس کی پہچان کیا تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مہر نبوت دونوں پردوں کے درمیان تھی اور اس کی پہچان کبوتری کے انڈے کی مانند سرخ کلر کا ابڑا ہوا گوشت کا جیسے ٹکڑا ہوتا ہے اسی طرح۔ ماشاءاللہ، جواب انہوں نے بڑی خوبی کے ساتھ دیا اور خوب کتاب والا جواب انہوں نے بیان کر دیا، 3 نمبر ان کے ہوئے۔ خلفائے راشدین کون تھے؟ ترتیب کے ساتھ بیان کیجئے۔ جلدی کریں جی، یہ سوال اتنے سوچ کا نہیں تھا۔ آپ کس سوال کا جواب دے رہے ہیں؟ خلفائے راشدین میں کون کون تھے؟ ترتیب وائز ان کا نام بیان کریں، یہ کسی اور سوال کا آپ جواب دے رہے ہیں۔ خلفائے راشدین فائنل کرا لو، پھر اتنے پڑھ لینے یا اتنے پڑھ لینے تو پھر سانوں کٹ نہیں ہونا، اس حساب سے اتنے پڑھ لی ہوئے اتنے پڑھ فائنل کرا کے نا تو پھر کر لیں، اتنے کر لیں نماز، ہاں فائنل کر کے اتنے کرنی ہے تو پھر وہی سنا لو، سب کو آخر سے کر لو، پہلے کر لو۔ ہاں جی ہاں جی، آ فائنل آپ کا ایک تو ٹائم بھی کافی گزر گیا اور ویسے بھی آپ نے اب تک بھی جواب صحیح طریقے سے ادا نہیں کیا، آپ کا یہ بالکل غلط مانا جاتا ہے۔ بڑے مشہور ہیں خلفائے راشدین میں، حضرت صدیق اکبر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی۔ یہ آپ ختم ہو گیا۔ آپ پہلے جب جواب دے رہے تھے اگر حضرت علی پہ آپ رک جاتے تو آپ کا تب بھی جواب پورا درست تھا، لیکن حضرت زبیر، حضرت طلحہ وغیرہ ان کو آپ نے شامل کر دیا، یہ خلفائے راشدین میں شامل نہیں ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے موزنوں کا نام بتا دیں، 4 آپ کی کتاب میں تھے اور 2 کا آپ بتائیں گے تو درست مان لیا جائے گا۔ موزن، اذان دینے والے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت بلال، ابو رافع، سفینہ۔ ابو رافع اور سفینہ کا نام لکھا ہوا ہے کتاب میں؟ نہیں نہ لکھا ہوا جی۔ 1.5 نمبر آپ کا ہوا، حضرت بلال موزن تھے، 1.5 نمبر آپ کا ہوا۔ صحابہ کرام کی فضیلت میں کسی ایک آیت کا ترجمہ سنا دیں۔ ہم سے راضی ہو گئے جب وہ ایک دراز کے نیچے بیٹھ کر ان کا دل کا حال جان لیا تھا، ان کے لیے ان کو ایک فتح حاصل ہوئی تھی۔ جی جواب درست ہے، 3 نمبر ان کے ہوئے۔ آپ صحابہ اکرام کی فضیلت میں کوئی حدیث کا ترجمہ سنا دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ میرے صحابہ کو برا بھلا نہ کہو، انہیں گالی نہ دو، کیونکہ اگر تم احد پہاڑ جتنا بھی اللہ کی راہ میں سونا صدقہ کرو اور یہ ایک مد بھی اللہ کی راہ میں صدقہ کریں تو تمہارا نصف تک بھی نہ پہنچے۔ جی جواب درست ہے اور 3 نمبر ان کے ہوئے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بعد امت محمدیہ میں بشروں میں
سب سے افضل کون کون ہیں؟ ترتیب وائز 4 بندوں کے نام بتائیں۔ حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی۔ جی جواب درست ہے، 3 نمبر ان کے بھی ہوئے۔ ہاں جی نمبرنگ جلدی کر کے بتائیں جی، ٹائم تھوڑا ہے۔ سنی رضوی دے 11 نمبر، ماشاء اللہ، غلام رضا دے ماشاءاللہ 13.5، 13.5 نمبر، کام رضا جیت گئے ماشاء اللہ۔ ابھی ان سے فائنل سے پہنچ گئے۔ جی ابھی ان سے چھوٹے چھوٹے سوال ہونے ہیں، میں ان سے وہ جلدی جلدی سوال کر لیتا ہوں، شاید ان میں آپ کو کوئی موقع مل جائے۔ اب سوالوں کی پہل یہاں سے کی جاتی ہے۔ بلکہ اب ایسے ہوگا، 2 یہاں پہ دیں گے، 2 یہاں پہ دیں گے، 2 یہاں سے دیں گے، 2 یہاں سے دیں گے، ٹھیک ہے؟ ایسے ہوگا، پھر وہ مسئلہ بھی نہیں بنے گا جو ہم پہلے بیان کر چکے ہیں۔ جی ٹیم سنی رضوی سے پہلے یہ سوال کیا جاتا ہے، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے باقی 2 بیٹوں کی والدہ کا نام کیا ہے؟ ابراہیم بن محمد کی والدہ تھیں ماریہ قبطیہ، اور ان کے علاوہ جو سرکار کے 2 بیٹے ہیں ان کی والدہ کا نام کیا ہے؟ یہ جواب درست ہے۔ کس ام المومنین کا نام ام المساکین تھا؟ کن کا لقب ام المساکین تھا؟ حضرت زینب، جواب درست ہے۔ کس ام المومنین کی پاکیزگی کے حق میں قرآنی آیات نازل ہوئیں؟ حضرت عائشہ کی کنیت کیا تھی؟ جی حضرت عائشہ کا لقب کیا تھا؟ صدیقہ بنت صدیق، جواب درست ہے۔ حضرت عائشہ کے والد کا نام کیا ہے؟ جواب درست ہے۔ حضرت عائشہ کے دادا کا نام کیا تھا؟ جواب درست ہے۔ کس ام المومنین کا نکاح اللہ تعالیٰ نے 7ویں آسمان پر کیا؟ حضرت زینب، جواب غلط ہوا، 2 ہو گئے۔ حضرت زینب کی وفات کب ہوئی؟ کس خلیفہ کے دور میں ہوئی؟ جی جواب درست ہے۔ کون سی ام المومنین تھیں کہ آپ سے نکاح کے وقت کنواری تھیں؟ جواب درست ہے۔ رسول اللہ کے شعراء کا نام بتائیں، کسی 2 کا بتا دیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے شعراء، شاعر، کسی اور نے مشورہ نہیں دینا۔ شاعر، آپ اگر جواب دے دیتے حضرت حسان کتنے مشہور ہیں تو آدھا نمبر آپ کو مل جانا تھا، آپ نے پہلے ہی انکار کر دیا۔ حضرت عبداللہ بن رواحہ اور حضرت حسان۔ آپ کے خطیب کا نام کیا تھا؟ ایک موقع آپ کو دیا جاتا ہے، اگر آپ کو اس کو درست نہیں، اکیلے اگر آپ ثابت بول دیتے تو پھر بھی ہم نے جواب درست مان لینا تھا۔ ثابت بن قیس، جواب غلط ہوا۔ واقعہ معراج کب پیش آیا؟ معراج کب پیش آیا؟ جواب درست ہے۔ بیت المعمور میں روزانہ کتنے فرشتے اللہ کی عبادت کرتے ہیں؟ جواب درست ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کس نے کیا؟ جادو کس نے کیا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ جو آپ کوئی اور بتائے گا تو آپ کے نمبر مائنس ہو جائیں گے۔ سرکار پر جادو کس نے کیا؟ جی جواب غلط، لبید نے۔ مدینہ منورہ میں منافقوں کے سردار کا نام کیا تھا؟ جواب غلط ہوا۔ ہو گئے سارے؟ ہاں جی دوسرے مقابلہ الٹ ہو گیا۔ اچھا جی، اور جو پہلے خرچے پہ تھی ماشاءاللہ جیت گئے، جیتے پہ تھی وہ ہٹ گئے۔ معلوم ہوا؟ اچھا بیان کر لیں۔ سنی رضوی جو ہے ماشاءاللہ 19
माशाअल्लाह। ते मेरे गुलाम रजा थे 16.5 ते रह गए। 16.5 मालूम हुआ कि एक एक बच्चे को अलग से तैयारी करना ज़रूरी थी, हर बच्चे को तैयारी करना ज़रूरी थी। माशाअल्लाह आप भी परेशान ना हो, अगर आपको किसी किस्म का कोई तहफ़्फ़ुज़ है तो आप बयान कर सकते हैं। आप कैमरा बना रहे थे, इसमें ये साथ साथ बयान कर रहे थे कि बोला तुसी देखा गौर की थी कितने कितने सवालों में था मशवरा? ओहो आप बात ना करें, ओ ना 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 ना। हाँ जी दो नंबर आगे हैं, क्या फरमाते हैं जी? हाँ जी हाँ जी अब टाइम वैसे भी थोड़ा है। हाँ जी 10वें साल से ही है। हाँ जी 10वें साल हुआ था। हाँ जी जी किताब में 10वां लिखा हुआ है, और किसी भी किताब के एतबार से जवाब दे देते हैं ना जी, वो थोड़ा फ़र्क है महीनों के एतबार से, बस 10वां में लिखा है 11वां में लिखा है। हाँ जी 1 मिनट, आप लोग क्या बुज़ुर्ग जितने बैठे हैं, टीम जो है हमारे पास गुलाम रज़ा, उनका ये कहना है कि बाद सवालों का जवाब इन्होंने मशवरे से दिया है, जबकि मैंने नोट नहीं किया, मैंने वैसे तवज्जो भी नहीं की उधर, मैं अपने सवालों की तरफ गौर कर रहा था। तो आपने देखा है, आप क्या कहते हैं, दोबारा इनका ले लिया जाए या क्या किया जाए? आप बच्चों में से कोई बंदा नहीं बोलेगा, बच्चों में से कोई नहीं बोलेगा, जल्दी। जी हाँ जी जिधर से आप कहते होते से शुरू कर लेते हैं। 8 सवाल कर रहे हैं सारे, फिर 8 कर लिए? नहीं जी 4 सवाल ये टीम देगी इनके जवाब, और 4 सवालों के जवाब वो टीम देगी। एक एक ही दें या मिक्स करके सारे मशवरे से? एक सवाल का जवाब 4 आप राज़ी हैं, मुतमिन हैं? अब चारों पर जो फैसला होगा उसके ऊपर मुतमिन रहेंगे। क्यों नहीं? आपने हमने बोला था मशवरा नहीं करना, अगर वो कह रहे हैं तो दुरुस्त कह रहे हैं, फिर आपके नंबर माइनस भी हो जाएंगे। असूली तौर पे तो उन्होंने जीतना था, आपने मशवरा किया है दरमियान में? आपने दूसरे सवाल में मशवरा किया है। चलो 4 सवाल होंगे अलग अलग से, तो जो जीतेगा वही विनर होगा। जी पहला ख़त्म, अब पहला बिल्कुल ही ख़त्म। नहीं देखें, अगर पहले के साथ शुरू करेंगे तो फिर उसके पहले वाले भी शामिल हो जाए, इनके भी पहले वाले। यही जो वो आहर ते पलांटियां नहीं सी लांदे होंदे फुटबॉल खेडदे हैं। हाँ जी फैसला करो जी उलमा, तुसी हुण की फरमांदे हो, की कीता जावे? की फरमांदे हो बाबे? नहीं इन्हां दे नाल नहीं आए, नहीं ये गुलाम यासीन इन्हां दे उस्ताद भी कोई नहीं, तो उन्होंने कहना फिर तुसी जल्दी। अच्छा हाँ जी 4 सवाल हो जाए दोनों टीमों से। अब आप भी परेशान ना हो, 4 सवाल हो जाते दोनों टीमों से। अच्छा फिर ये किधर से है? जी पहला सवाल इनसे कर लें। हाँ जी 1 सवाल का जवाब ये देंगे, फिर ये देंगे, फिर ये देंगे, फिर ये देंगे, फिर 4। हाँ जी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़ियादत में, लफ्ज़ों को गौर से देखना है। अब ये जो सवाल हैं, नबी पाक की क़ियादत में लड़े जाने वाले गज़वात की तादाद कितनी थी?
27 गज़वात, जवाब गलत हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरे जर्नैल सहाबा की क़ियादत में कुल कितने लश्कर रवाना फरमाए? जवाब गलत है, 60। उन गज़वात की तादाद बताएं जिसमें खुद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग फरमाई। 7। जवाब गलत हुआ, 9। बड़ा आसान सवाल आप पर आ गया है। ग़ज़वा बदर में मुसलमानों की तादाद कितनी थी? जवाब दुरुस्त हुआ जी। आप पर भी बड़ा आसान सवाल आ गया है। ग़ज़वा बदर में मुशरिकीन की तादाद क्या थी? 1000 जी, 900 से 1000, जवाब दुरुस्त है। जंग बदर में कितने मुशरिकीन कैदी बने? जंग बदर में मुशरिकीन में से कितने लोग कत्ल हुए? जंग बदर में मुशरिकीन में से कितने लोग कत्ल हुए? मशवरा नहीं करना जी। आपकी पहले भी तैयारी नहीं थी जी। जंग ओहद में कितने मुसलमान शहीद हुए? ओए छोटे, इधर देख मेरे वाल, आपने नहीं बोलना। मैं सवाल दोबारा पढ़ता हूँ। जंग ओहद में कितने मुसलमान शहीद हुए? जवाब गलत हुआ। ये जीत गए हैं। हाँ जी, चलो अब तो मसला नहीं हजरत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। इनका मुकाबला थोड़ा टफ रहा था, तैयारी दोनों तरफ माशाल्लाह बहुत ज़्यादा थी। इन अहबाब में वो देख लें जिन्होंने ज़्यादा सवाल जवाब दिए ना, उनको ये भी देने हैं। अब कितनी टीमें रहेगी? 2। आगे वाली 2 कौन सी हैं? जल्दी आए। इमाम बुखारी और टीम आ गई मोहम्मदी सैफ़ी। इमाम बुखारी और मोहम्मदी सैफ़ी। नहीं, इस तरह ना करो, इन्होंने मुझे स्किप कर दिए। अच्छा, 1 मिनट। 2 ऑप्शन है, ये अपनी मर्ज़ी का अपने गांव में से एक बंदा सेलेक्ट कर लें, या आप अपनी मर्ज़ी का एक स्किप कर दें। क्या करना है? उनकी तादाद 3 है, वो अपनी मर्ज़ी से एक बंदा रख लेंगे, और या फिर आप अपनी मर्ज़ी से। क़िबला फ़ैसला ठीक है, जिस तरह आपको मुनासिब लगता है। उस्तादों से मशवरा कर लें, या जो आपको बेहतर लगता है वो कर लें। जी जी, मशवरा करो जी। खोलो जी, थोड़ा भी आवाज़ खोलो। बाबा जी, आवाज़ खोलो। हाँ जी, बंदा ऐड हो जी कोई, और तवज्जो से ऐड करें जिसको करना है, तवज्जो से ऐड करें, जल्दी करें। बिलाल साहब तुसी इन्होंने कोई मशावरा दे दो। चलो, अच्छा, ये भी तुहाडा शागिर्द है? वो आपने पूरी तैयारी की है? पूरे की, माशाल्लाह। देखें, ये बच्चा मुकद्दर वाला है, ये सेमीफाइनल चल रहा है। मैं उस बच्चे को समझ रहा था कि इसने बिल्कुल ही नहीं कर पाना, तो उसने माशाल्लाह तैयारी की, मेहनत की, बड़े ज़ौक़। किसको बड़ा ज़ौक़ था? वो जो लास्ट वाला है। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोगों से सवाल किए जाते हैं। हमारे सेमीफाइनल के 2 टीमें हैं, मोहम्मदी सैफ़ी और इमाम बुखारी। माशाल्लाह, माशाल्लाह। जी, सवाल कहाँ से किया जाए? अब तो ये आखिर पे आ गए हैं, तो इसके लिए भी नहीं, एक बार टास्क कर लिए। टीम ए ये है और टीम बी ये है। अभी रुको, उधर ही आ जाओ, आ जाओ। खोलो, बैठो अपनी जगह पे। जी, पहला सवाल किया जाएगा टीम ए से।
जितनी बार भी ये टास्क हुआ है तो ये पहले यही जी जी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक महबूब शख्सियत थी जिनको सरकार ने फरमाया ये भी महबूब हैं, इनके बाप भी महबूब हैं। अल्लामा वलीद साहब बैठन जी कुर्सी उत्ते। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूब तरीन शख्स ज़ैद बिन हारिसा और आपके बेटे उसामा बिन ज़ैद। माशाल्लाह माशाल्लाह। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे सबसे बढ़कर प्यार हज़रत ज़ैद से है और ज़ैद के बेटे हज़रत उसामा से है। तो इन दोनों बाप बेटे का ज़िक्र खैर हुआ। अगला सवाल है हमारी टीम इमाम बुखारी से। दर्ज झैल गज़वात के दूसरे नाम बयान कीजिए। मैं चंद का नाम पढ़ देता हूँ, इनमें से दो क्या बता दें। जंग बदर, जंग हज़ाब, ग़ज़वा बनी मुस्तलक़ और ग़ज़वा जंग तबूक। मुझसे पूछ लें, सवाल पूछना तो वो पूछ लें, जल्दी करें। जंग बदर का नाम दूसरा क्या है? ग़ज़वा अहज़ाब का नाम दूसरा जी। तबूक का दूसरा नाम आता है जी। आपको 3 नंबर दिए जाते हैं, जवाब आपका दुरुस्त है जी। आगे फिर सवाल किया जाता है टीम मोहम्मदी सैफ़ी से। करीब करीब ये सवाल हैं और आपने जवाब देने हैं। जंगे मोता के कमांडर कौन कौन थे? जंग मोता के सबसे पहले कमांडर ज़ैद बिन हारिसा और फिर जंग मोता के कमांडर अब्दुल्ला बिन रवा और फिर हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत जाफर भी थे। ऊंच नीच हो गई, जवाब इनका दुरुस्त मान लिया जाता है। सबसे पहले ज़ैद बिन हारिसा थे, फिर हज़रत जाफ़र तैयार थे, फिर हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा थे और फिर खालिद बिन वलीद थे। ये भी तरतीब थे। जवाब दुरुस्त है, 3 नंबर हुए। जंग मोता में मुसलमान मुजाहिदीन की तादाद कितनी थी? जवाब दुरुस्त है। जंग मोता में कुफ़ार की तादाद कितनी थी? 2 लाख जी, 2 लाख। जवाब दुरुस्त है। वाह क्या मुकाबला है! कभी चश्मे इंसान ने ये मुकाबला देखा हो, कभी तसव्वुर किया हो। 2 लाख एक तरफ है, 3000 एक तरफ है और 3000 ने कमाल कर दिया। कभी इंसान सोच सकता है कि सिर्फ और सिर्फ 3000 कहाँ, 6000 नहीं, 12000 नहीं, 2 लाख बंदा है। वो तो वैसे ही घुमा के किसी को सांस भी ना लेने दें। क्या वो मुकाबले थे! वो क्या फरमाया इकबाल ने, मोमिन हो तो बे तेग भी लड़ता है सिपाही। सुबहान अल्लाह, क्या बात थी उन सहाबा की। अल्लाह करे वो जज्बा, वो मोहब्बत, वो ईमान अल्लाह पाक हमें भी अता फरमाए। जी, सवाल किन से होना है? किन से सवाल होना है? उनसे। आपसे सवाल होना है। 3 सवाल नहीं हुए। लास्ट सवाल का मुसलमान काफिरों की तादाद का सवाल हो गया है। अच्छा जी। बगैर किसी उज़र के ग़ज़वा तबूक में पीछे रह जाने वाले 3 असहाबे रसूल कौन थे? ये दरमियान वाला नाम जो भी लिया है वे थोड़ा सा सही करके लें। दोबारा आप शुरू से सवालों का जवाब दें।
تیسرے کون ہے؟ تیسرے کن کا نام لے رہے ہیں؟ وہ دیں جو کوئی بھی جواب دے. مرارہ بن ربیع. ہاں یہ حضرت کعب، حضرت مرارہ، حضرت حلال، یہ گنجائش ہر طرف رہے گی. یہ جو تھوڑی سی گنجائش رہی ہے، آپ پریشان نہ ہوں، تو یہ گنجائش انشاءاللہ رہے گی. ان کے وہ عربی لفظوں کے اندر پڑھنے کے اندر بھی مشکل آ رہی تھی. ویسے لفظ ان کو وہ نام یاد تھے. یہ کعب کو کب پڑھ رہے تھے یا پہلے نمبر پہ کیا پڑھ رہے تھے؟ 3 نمبر ان کے ہوئے جی. جی سوال بڑا آسان سوال ہے. حضرت خبیب بن زید، خبیب کے خبیب بن زید، خبیب وہ اور الگ ہیں. خبیب، یہ حضرت خبیب نے کون سی بدعت حسنہ ایجاد کی؟ لفظ کو میں ذرا چینج کیا ہے سوال کو کتاب کی نوعیت سے. خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک نے اپنے آپ کو قتل کرنے سے پہلے 2 رکعت نماز ادا کی. یہ بخاری شریف میں ہے. یہ پہلے وہ بندے ہیں جنہوں نے یہ بدعت حسنہ، یہ لفظ میں بول رہا ہوں بدعت حسنہ کے، یعنی ان سے پہلے کسی نے یہ کام نہیں کیا. تو یہ کام انہوں نے جاری کیا کہ جس وقت آپ کو سولی دینے لگے تو تب آپ نے 2 رکعت نفل پڑھے. اسی سے ملتا جلتا سوال ہے کہ حضرت خبیب کی کرامت کیا ہے؟ آپ پر بھی آسان سوال. لوگ کہتے ہیں کرامت بزرگی. کتاب میں کیسے لکھا تھا؟ کرامت کا ذکر ہے آپ کی کتاب کے اندر. حضرت حبیب بن زید کی کرامت بیان کریں. کرامت کا نہیں پتا آپ کو؟ کرامت کا میں نہیں آپ کو میں بتاؤں گا تو وہ کہنے میں بہت مشکل ہو گیا. تو خارق عادت اب آپ کہیں گے وہ کیا ہوتا ہے؟ جو عام روٹین سے ہٹ کے کام ہو وہ کرامت ہوتا ہے، انوکھا کام. جس طرح ولیوں کی کرامتیں ہوتی ہیں. لوگ کہتے ہیں نا جی صحابہ کی کرامتیں کوئی نہیں، آج ولیوں کی کرامتیں آپ نے بنا رکھی ہیں. صحابی کی کرامت کا لفظ لکھا ہوا تھا کتاب میں، آپ نے غور نہیں کی. آپ کا یہ 1 نمبر بھی نہیں. جواب آپ نے نہیں دیا جی. سوال کیا جاتا ہے ٹیم. اچھا اس کا جواب یہ تھا ان دنوں میں بھی آپ کھجوریں کھاتے تھے جن دنوں میں مکہ میں کھجوریں نہیں تھیں. یہ کرامت تھی. ہیں جی انگور کے گچھے ان دنوں میں بھی. تو یہ کرامت ہے صحابی رسول کی. لوگ کہتے ہیں جی کرامتیں اب آپ لوگوں نے گھڑنا شروع کر دی ہیں. نہیں اب نہیں، کرامتیں صحابہ کی بھی تھی. وہ بندہ پڑھے تو پتہ چل جاتا ہے کرامتیں پہلے بھی تھیں. پھر یہی سوال ہے یہاں پہ ہم رکے ہوئے ہیں. حضرت حبیب کو جب اہل مکہ سولی دینے لگے تو آپ نے اہل مکہ کے لیے کیا بد دعا کی؟ کفار کے لیے کیا بد دعا کی؟ آپ کو جب سولی دینے لگے تو آپ نے 2 نفل پڑھ کر یہ بد دعا کی ان کے لیے کہ یا اللہ ان سب کو ایک ایک کر کے گر دے، پھر ان کو بکھیر کر مارنا اور سب کو غرق کر دیں. سبحان اللہ. یہ وہ لفظ بابا جی بولا کرتے تھے. اللہ ان کا اقبال بلند کرے اور اللہ پاک بابا جی خادم حسین رضوی کو اور برکتیں عطا فرمائے. تو یہ جملے انہوں نے بھی ایک موقع پہ بولے تھے. تو یہ حضرت خبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جملے تھے. جی آپ سے بھی سوال اسی نوعیت کا اور اسی جگہ سے ہے. حضرت حمزہ کے قاتل کا نام کیا تھا اور اس نے کس کو قتل کر کے کہا کہ میرا اب کفارہ ہو گیا؟ وہ پیچھے سے آواز نہ آئے.
जवाब दुरुस्त है। वाशी बिन हर्ब ने, वो बाद में मुसलमान हो गया था, कुफर की हालत में हज़रत हमज़ा को शहीद किया, और जब मुसलमान हुए तो फिर मुसैलमा कज़्ज़ाब, अपने नाम लिया है मुसैलमा कज़्ज़ाब ने। जी जवाब इनका दुरुस्त माना जाता है। 5 हो गए। हाँ जी, अजय तक जी इमाम बुखारी ने 12 हाँ और मोहम्मदी सैफी पूरे 15 जो 15 एक भी नहीं ना गलत किया। ये तो मुंडे मुड़ लै जाएंगे हैं जी, लाएगे जी। अल्लाह पाक इन्होंने बरकत अता फरमाए। अच्छा जी, अब 1 बाई 1 जी 2 सवाल यहाँ से होंगे। पहला सवाल किन से हुआ था? पहला सवाल यहाँ होगा, दूसरा वहाँ होगा, फिर यहाँ होगा। ये 2 सवाल होंगे। तरतीब है, किसी ने मशवरा नहीं करना, देखने वाले सारे इनके चेहरों की तरफ देखते रहें। अगर किसी ने मशवरा दिया तो उनके नंबर काट लिए जाएंगे। जी सवाल नंबर 79 था, उन गज़वात की तादाद बताएं जो खुद जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लड़ाई की। जवाब था इसका 9। अब सवाल नंबर 80, ग़ज़वा बदर में मुसलमानों की तादाद कितनी थी? ग़ज़वा बदर में मुशरिकीन की तादाद, 1 मिनट, एक कह दूँ नहीं इस तरह नहीं, एक कह दूँ वो सेम सवाल पढ़ लेंगे। ग़ज़वा बदर में मुसलमानों की तादाद, ग़ज़वा बदर में मुशरिकीन की तादाद 900-1000 के दरमियान जी। अच्छा जी, ग़ज़वा बदर किस सन हिजरी में हुआ? जंग ओहद किस सन हिजरी में हुआ? 3 हिजरी। जंग खंदक किस सन में हुआ? नहीं उसको देने दे। ओके, जवाब गलत है। जंग खंदक किस सन में हुआ? 4। जवाब गलत है। फतह मक्का किस सन में हुआ? एक देना है, एक जवाब। फतह मक्का किस सन हिजरी में हुआ? फतह मक्का 11 हिजरी। जवाब गलत है। जंग हुनैन कब हुई? जवाब गलत है। जंग तबूक कब हुई? जंग तबूक, जवाब गलत है। ग़ज़वा खैबर किस सन हिजरी में हुआ? जवाब गलत है। एक फिर हाँ जी, ग़ज़वा ओहद में मुसलमानों की तादाद क्या थी? ग़ज़वा ओहद में मुसलमानों की तादाद, ग़ज़वा ओहद में मुशरिकीन की तादाद। 3000। कौन सी जंग थी जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक का कुछ हिस्सा मुबारक शहीद हुआ था? सैयदना हमज़ा किस जंग में शहीद हुए? जवाब गलत है। सैयदना हमज़ा के कातिल का नाम क्या है? कौन कौन से ग़ज़वात में अल्लाह के फरिश्ते शामिल हुए? ग़ज़वा हुनैन और ग़ज़वा बदर। जवाब दुरुस्त है। कौन से ग़ज़वे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मंजनीक का इस्तेमाल किया? जवाब दुरुस्त है। कौन सी जंग में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खंदक खदवा देने और मदीना का दफा कर देने का हुक्म दिया? जी जवाब दुरुस्त है। अगर खंदक भी कह देते तब भी हमने सही मान लेना था। हाँ जी, अब बताएं जी। इमाम बुखारी टीम के 16 मार्क्स हैं और मोहम्मदी सैफी के 18 मार्क्स हैं। माशाल्लाह, फिर ये 2 नंबरों में जीत गए। अल्लाह पाक इनको बरकतें अता फरमाए। आप भी जीते हुए ही हैं, परेशान नहीं होना। बड़ी अच्छी आप लोगों ने तैयारी की हुई थी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको बरकतें अता फरमाए। ओवरऑल हम देख रहे हैं कि ये जो राउंड है अकेले वाला, इसमें प्रॉब्लम आ रही है। आप मेहनत किया करें, सारी मेहनत करके हैं, किसी एक पर ना रहें, ठीक है जी। अब फाइनल जी, आप बैठे रहें जी। सुन्नी नहीं, ये मोहम्मदी सैफ़ी है। मोहम्मदी सैफी का मुकाबला सुन्नी रिजवी से। माशा अल्लाह। इसके बाद भी कोई मुकाबला होना है?
یہ آخری ہے وہ جو ہیں وہ اپنے استادہ نے پوچھو نہ نمبر لکھے ہیں. اچھا اچھا ماشاء اللہ ہم قریب جا پہنچے. آخری گھڑیاں تشریف لے آئیں. اب ہم سوال کریں گے بڑے آسان اور دلچسپ، لمبے اور مشکل سوال نہیں ہوں گے، چھوٹے چھوٹے سوال ہوں گے، جلدی جواب دینے ہوں گے. اگر ہم یہ کر لیں کہ شروع والا راؤنڈ ہی ایسے رکھیں، ٹائم بھی اب تھوڑا ہے، ایک سے ہی شروع کر دیں. وہ تو آپ لوگوں کو پتہ ہے، کیونکہ رہ گئی ہے ٹیم. ہاں وہ جن کو میں نے بولا تھا، جن کا تھوڑا رہ گیا تھا، ان دونوں ٹیموں کو. ہاں تو اب ان میں پھر وہ تھرڈ ہو جائے گی. ایک ٹیم ہے جڑی پرواز تے دوسری ٹیم ہے غلام رضا یا ابو بکر والی ٹیم. ہاں دیکھ لو. ہمارے لیے کوئی سیکنڈ والی کوئی نہیں بن رہی ٹیم، تھرڈ والی نہیں بن رہی. یا پھر نمبرز کی بیس پر ہم تھرڈ پوزیشن دے دیتے ہیں. اصل ہوتا تو مقابلہ ہی ہے، نمبر کی بیس پہ تو وہ ہاں 18 ساڑھے انہوں نے کرا دیے. اچھا جی ایک منٹ، اچھا وہ مجھے بھی سمجھ یہی آتی ہے کہ مقابلہ ایک مقابلہ ہے، مقابلے میں آپ جیت گئے، اب نمبروں کو نہ لیں کہ اس کے نمبر اتنے تھے. وہ جو مقابلے میں جیتے وہ مقابلے کو مقابلہ بنیاد بنایا جائے. حضرت ٹھیک ہے، ایک میچ اور کرنا پینا سانو. ہاں جڑی نہ تجھ ان سے جو رہے گی، جو پہلے ہار گئی ہے. ہاں تھرڈ کیڑا ہو جائے گا؟ دو ہریاں نے نا، دو سیمی فائنل دو ہے نا، دو نہیں نمبر پھر نمبر ان کے بھی جان مقابلہ کا ساری جڑی تین ٹیماں رہندیاں نا، ابو بکر والی جڑی ایک میری ٹیم ہے، وہ ایک جڑی غلام رضا والی، تیناں بندیاں نوں بھا دینے، تیناں ٹیماں نوں کٹھے، جنہاں دے مارکس بہت آ گئے جیت گئے، انہاں نوں کٹھے بھا. باقی ٹیمیں پھر پوری ہو جائیں گی ساری. ہاں جی دوسری دے نمبر گھٹ ہیں. چلو یہ تینوں پھر آپ ذرا تھوڑا تکلف کریں، ان تینوں کو سامنے رکھ لیتے ہیں. پھر کسی کو دوش نہیں، ہاں جی دوش نہیں رہے گا. آ جائیں آپ ذرا پیچھے ہو جائیں دونوں ٹیمیں. وہ جو تینوں ونر ہوئی ہیں وہ تینوں ہی آ جائیں، جلدی کریں. اب کسی کو اختلاف اور کسی کو ٹینشن تو نہیں، آپ بھی آ جائیں نا، آپ شامل ہیں اس میں، وہ والی ٹیم شامل ہے. نہیں تسی کہندے جڑیاں تین نے اللہ دے بندیو. وعلیکم السلام. ہاں پھر رہ جانیاں نے 8 سی نا. نہیں جی جنہاں دا اپا ہن مقابلہ کرا، ویسے بہتر تو یہی تھا ہم دو کا مقابلہ ہی کراتے ہیں. وہ شادی جڑے وہ نا غلام رضا ٹیم، ہاں وہ اعتراض کرتے پے کہ ساتھ کیڑے آئے میرے نمبر دو، میں نمبر دو حکم نہیں. حکم جی ویسے ہی ہے. اچھا رہن دو امام اعظم دے 18. ہاں امام اعظم دے 18 سنی دی ہے. اور کیڑی ہے 16.5 سیفی ہے بس 16.5 تے 18.5 والا دے کرا دو مقابلہ. تے جڑے اے نے یہ بھی نام بٹھا دو، مہمان بھی نام بٹھاؤ. نہیں ہے نہیں جڑے قریب 16.5 میں کہہ رہا آپ غلام رضا والوں کا ادھروں بیٹھ جائیں 6 ادھر بیٹھ جائیں 6 ادھر بیٹھ جائیں 6 ادھر بیٹھ جائیں. وہ اسی کر لیں گے نا. نہیں تھلے نہ بیٹھن، اتنے آ کے کھلو جان، اتنے کھلو جان، 2 ادھر کھلو جان 2 ادھر کھلو جان.
ابو بکر والی ٹیم آ جائے، ٹیم پرواز آ جائے، ٹیم غلام رضا. جی جی آ جائیں آ جائیں آ جائیں آ جائیں. اوے حافظ ادھر آؤ ادھر آؤ، موبائل لے آؤ، بس لے آؤ جلدی کرو.